دوستو فیس بک کے بارے میں ہم بڑا تفصیل سیکھے گئے جہاں پہ فیس بک کی امپورٹنس ان کرنٹ ایرا فیس بک کی پوسٹ کو کیسے یوز کرنا ہے سیمیٹری کی بات کی ہم نے ہم نے یہ بھی بات کی کہ کوٹس کس طرح آپ کے پیج کو اپ سکیل کر سکتے ہیں آپ کو لائکس آ سکتے ہیں آپ کے فالوورز بن سکتے ہیں پیج پہ ہم نے یہ بات کی کہ آپ کیسے ہیش ٹیگ کا یوز کرتے ہوئے کیسے اپنا کنٹینٹ اپنی پروفائل پہ شیئر کر کے آپ اپنے پیج کا برانڈ امیج بنا سکتے ہیں ہم نے ویڈیوز کی بھی بات کی کہ وائب ویڈیوز ہم نے لائیو اسٹریمنگ کی بھی بات کی کہ لائیو اسٹریمنگ کیوں امپورٹنٹ ہے ایک اور سوشل میڈیا نیٹورک دوستو بزنس سوشل میڈیا نیٹورک لنکڈ ان آپ میں سے بہت سارے دوست اس ویب سائٹ سے واقف ہوں گے آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو اس ویب سائٹ کے بارے میں پتہ ہوگا کہ لنکڈ ان کیا ہے لنکڈ ان از اے فارم آف سوشل میڈیا نیٹورک وچ از بزنس اورینٹیڈ اس پہ آپ اپنے کاروبار کی بات کرتے ہو اس میں آپ اپنی جاب اور اسکلس کے بارے میں بات کرتے ہو لوگ آپ کو آپ کی اسکل کو انڈورس کرتے ہیں کہ یار یہ بندہ پروفیشنٹ ہے یہ بڑا ماہر ہے ان پرٹیکولر اسکلس پہ اس کو انڈورس کرتے جاؤ یہ جیسے میری پروفائل پہ آپ کو انڈورسمنٹ نظر آ رہی ہیں لنکڈ ان کی اسی طریقے سے لنکڈ ان از پیورلی بزنس نیٹورک سوشل میڈیا آپ کاروبار سے ریلیٹڈ لوگوں کو ایڈ کرتے ہیں ان کو فالو کرتے ہیں ان کی بیسک ایکٹیویٹیز دیکھتے ہیں ان کے کاروبار کے بارے میں جانتے ہیں یا کسی جاب کے پرسو کے لیے اگر آپ کسی کمپنی کو فالو کرتے ہیں تو آپ اس کمپنی کے ساتھ جڑتے ہیں کنیکٹیویٹی کرتے ہیں اور آپ اس کمپنی کے آفرز کو دیکھتے ہیں اگر فوراً کوئی جاب اپرچونیٹی نکلے تو آپ اس جاب کے لیے اپلائی بھی کرتے ہیں یہ سب کچھ لنکڈ ان میں ہوتا ہے تو فری لینسنگ بھی لنکڈ ان پہ بڑی کامن ہے آپ کنیکشنز بنائیے ایز اے فری لینسر آن لنکڈ ان آپ ان دوستوں کے ساتھ ان لوگوں کے ساتھ ان بزنس لیڈرز کے ساتھ ان کمپنیز کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑیے جو انڈسٹری میں ایک پرومیننٹ پلیس رکھتے ہیں اس سے یہ ہوگا کہ ان کی آفرز آپ تک آئیں گی اور اگر آپ ان کے ساتھ کنیکشنز بنائیں گے تو آپ کی سروسز کے بارے میں ان کو پتہ لگے گا میں نے لنکڈ ان سے بھی بہت کام لیا ہے دوستو آپ ہنستے ہوں گے کہ اس نے کہاں کہاں سے کام نہیں لیا کیا یوٹیوب کیا فیس بک کیا جناب کریگز لسٹ کیا ڈفرینٹ فری لینس مارکیٹ پلیسز اور اب لنکڈ ان کی بھی یہ بات کریں ارے جس بندے نے 13 سے لے کے 15 سال کے بیچ میں صرف محنت ہی کی ہو ایک دہائی سے اوپر اس نے یہ سارے کام کرنے ہی تھے اور اگر نہ کرتا تو سروائیول نہیں ہونا تھا میں تو ہمیشہ دوستوں کو کہتا ہوں کہ اگر مجھے فری لینسنگ نہ آتی ہو اور میں نے فری لینسنگ نہ کی ہوئی ہو تو مجھے تو کسی نے 2000 کی نوکری نہیں دینی بھائی مجھے ایک ہی کام آتا ہے ویری گڈ ایٹ بزنس ڈیولپمنٹ ویری گڈ ایٹ کمیونیکیشن اسکلس ویری گڈ ایٹ یوزنگ سوشل میڈیا فار پروموٹنگ مائی بزنس جنس میں فیس بک ٹویٹر اور لنکڈ ان ٹویٹر کی بات میں نے جان بوجھ کے نہیں چھیڑی لیکن لنکڈ ان بہت امپورٹنٹ ہے بیکاز وہ بزنس سوشل میڈیا نیٹورک ہے سملرلی جسٹ لائک فیس بک فری لینس مارکیٹ پلیس آپ اپنی اچھی سی پروفائل پکچر ڈالیے آپ اپنے ڈسکرپشن میں اپنے بارے میں بتائیے لوگوں کو اپنے ساتھ کنیکٹ کیجیے جوڑیے اور اپنی سروسز کے بارے میں جیسے میں نے آپ کو پیج کے بارے میں بتایا تھا فیس بک کے اپنی سروسز کا چرچا کیجیے جتنا آپ چرچا کریں گے اتنا ہی لوگوں کو آپ کے بارے میں پتہ لگے گا اتنا ہی لوگ آپ کو فالو کریں گے اور این ممکن ہے کہ میری طرح جیسے مجھے لنکڈ ان سے کام ملا آپ کو بھی لنکڈ ان سے کام مل جائے